आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पहले तो मेरी तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों को हज़रत उमर बिन ख़त्ताब के बारे में बताता हूँ। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब जिसका ताल्लुक़ कबीला अदी से था और आपके वालिद साहब का नाम ख़त्ताब था। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत मज़बूत लंबी दराज कद के और खूबसूरत जवान थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इतने चुस्त चालाक और जवान थे कि आप चलते घोड़े पर सवार हो जाते थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब कुरैश कबीले में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का रोब पड़ा तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि ऐ अल्लाह मुझे दो उम्रों में से एक उम्र को दे दो, या उमर बिन ख़त्ताब को दे दो या उमर बिन हशाम को दे दो। तो अल्लाह पाक ने उनकी दुआ कबूल की और उमर बिन ख़त्ताब को अल्लाह पाक ने हज़रत अपने दीन के लिए मुंतखब किया। उनका जो था इस्लाम कबूल करने का वाक़या, वो कैसे उन्होंने इस्लाम कबूल किया। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब बड़े जलाल में गुस्से में अपनी तलवार को लेके जा रहे थे हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाज़ुबिल्लाह कत्ल करने। तो रास्ते में से किसी ने पूछा कि उमर कहाँ जा रहे हो इतने जलाल में। तो उसने कहा कि मैं जो इस्लाम है, इस्लाम के जो मालिक हैं हज़रत मुसल्लम है, उनको कत्ल करने जा रहा हूँ। तो उस जो राह चलते मुसाफिर ने कहा कि जाओ पहले अपने घर का तो पता लो, तुम्हारी बहन और बहनोई ने इस्लाम कबूल कर लिया है। तो हज़रत उमर बिन ख़त्ताब अपने घर चले गए और उन्होंने जाके अपनी बहन और अपने बहनोई को खूब मारा, खूब पीटा। जब वो थक गए तो वो जब घर में दाखिल हुए थे तो उनकी जो बहन थी वो कुरान पाक की तिलावत कर रही थी। तो जब वो थके, एक तो हज़रत उमर के लिए दुआ मांग चुके थे, दूसरा उन्होंने जब वो अपने उनके घर दाखिल हुए थे तो उन्होंने कुरान पाक की तिलावत सुनी थी। तो उन्होंने कहा कि अच्छा मुझे बताओ, मारने के बाद अपनी बहन को खूब मारा, उसके बाद कहा कि अच्छा मुझे बताओ तुम किस चीज़ की तिलावत कर रही थी, मुझे भी दिखाओ। तो उन्होंने कहा कि नहीं, आप नजस हैं, आप नापाक हैं, आप पहले जाएं वज़ू करें फिर आप इसको हाथ लगाइएगा। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने वज़ू किया और फिर आपने जो कुरान पाक की तिलावत पढ़ी, जो कुरान पाक की आयत पढ़ी जिसका तर्जुमा सूरत ताहा आयत नंबर 14 है, जिसका तर्जुमा है कि बेशक मैं ही अल्लाह हूँ और कोई दूसरा मेरे सिवा मबूद नहीं, इसलिए तुम मेरी ही याद में नमाज पढ़ो। सूरत ताहा आयत नंबर 14 वो पढ़ के हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु खूब रोए। रोने के बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु हज़रत वसल्लम के पास चले गए इस्लाम कबूल करने के लिए। जब वो हज़रत वसल्लम के पास जा रहे थे तो हज़रत वसल्लम के पास चंद सहाबी बैठे हुए थे, तो उन्होंने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब को आते हुए देख लिया। तो उन्होंने कहा कि अगर आज उमर का इरादा ठीक नहीं हुआ तो वो आज यहाँ से बच के नहीं जाएगा। तो उसी वक्त हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब उधर आ रहे थे तो हज़रत वसल्लम पर वही नाज़िल हो गई कि इसको आने दो, इसके दिल को हमने चमका दिया है, इसको हमने कबूल कर लिया है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरे सहाबा इसको आने दो, ये आज अपने नेक इरादे से आ रहा है। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने हज़रत वसल्लम से कहा कि ऐ अल्लाह के नबी मुझे भी अपने दीन में शामिल कर लीजिएगा। सुभान अल्लाह, कैसे वो खुश नसीब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे कि जिन्होंने अल्लाह पाक ने खुद चुना अपने दीन के लिए, जिन्हें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद मांगा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कि ऐ अल्लाह मुझे उमर बिन ख़त्ताब या उमर बिन हशाम को दे दो, लेकिन अल्लाह पाक ने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब का चुनाव किया अपने दीन के लिए। तो हज़रत उमर बिन ख़त्ताब ने इस्लाम कबूल कर लिया। इस्लाम कबूल करने से हज़रत उमर बिन ख़त्ताब के इस्लाम कबूल करने से पहले जो मुसलमान थे वो छुप कर नमाज़ पढ़ते थे, लेकिन जैसे ही हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया तो हज़रत जो उमर बिन ख़त्ताब उन्होंने कुरैश की गलियों में जाते हुए ऐलान कर दिया कि लोगों मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है और आज से मुसलमान बैतुल्लाह में जाके नमाज़ पढ़ेंगे, काबा में जाके नमाज़ पढ़ेंगे और जिसने अपने आप को
جس نے اپنی سر کو قلم کروانا ہے، جس نے اپنے خاوند کا قتل کروانا ہے، وہ اپنے لوگوں کو بھیج دو عمر کے مقابلے میں۔ یہ تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام قبول لانا، اور اس کے بعد اسلام کو جو طاقت تھی، پاور تھی، وہ ملنا۔ اس کے بعد پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے وہ 22 سیکنڈ خلیفہ تھے، دوسرے خلیفہ بنے مسلمانوں کے، اور انہوں نے 22 لاکھ مربع میل پہ حکومت کی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 22 لاکھ مربع میل پہ حکومت کی، اور حکومت ایسی کی کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ اگر ایک کتے کا بچہ بھی پیاسا اور بھوکا مر گیا تو عمر اس کا جواب دہ ہوگا۔ یہاں کتنے مرے؟ یہاں یار کتے تو کیا، انسان مر رہے ہیں، کسی کو کوئی فکر ہی نہیں ہے بھوکے پیاسے، یہاں سب اپنے مفاد میں پڑے ہوئے ہیں۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کو اپنا بھیس بدل کر گلیوں میں چکر لگاتے تھے، اپنی رعایا کا حال دیکھتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک گلی میں چکر لگا رہے تھے رات کو اپنا بھیس بدل کے، تو کسی گھر میں سے بچوں کے رونے کی آواز آئی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اندر گئے تو ایک بڑھیا عورت تھی، اس نے ایک برتن چولہے پہ رکھا ہوا تھا اور آگ جلا رکھی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ بڑھیا یہ بچے کیوں رو رہے ہیں؟ اس نے کہا کہ یہ بھوک کی وجہ سے رو رہے ہیں، اور میں ان کو بتا رہی ہوں کہ میں نے یہ برتن رکھا ہوا ہے، کچھ بن رہا ہے، لیکن اس برتن کے اندر کچھ بھی نہیں ہے، میں صرف ان کو بہلا رہی ہوں تاکہ یہ سو جائیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اسی وقت آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ وہ گئے، جا کے بیت المال سے آٹا کی بوری خود اٹھائی، خود لا کے بنا کے اور ان کو کھلایا، اور اس بڑھیا سے گزارش کی کہ بڑھیا میری جو شکایت ہے وہ اللہ پاک کو نہ لگانا۔ یہ تھے حضرت عمر رضی اللہ عنہ، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اسلام کا نام سر فخر سے بلند کیا، جن کو اپنی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اللہ پاک نے ان کو اتنی عزتوں سے نوازا، تو انہوں نے اپنی وہ نہیں دیکھی کہ ہم وہ بنیں، ہم وہ کریں، ہمارا سب کچھ نہیں، انہوں نے اللہ پاک کی مخلوق کا سوچا۔ بڑھیا عورت کا تیل زمین پہ گر گیا تو عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ زمین کیا تم میرے ہوتے ہوئے یہ کرے گی؟ تو اسی وقت وہ تیل باہر آ گیا تھا۔ یہ تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت کیسی ہوئی وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 27 ذی الحج کو نماز فجر ادا کر رہے تھے۔ نماز فجر ادا کر رہے تھے تو ایک یہودی نامی شخص جس کا نام تھا ابو لؤلؤ فیروز، وہ آیا اور اس نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ پہ 3 وار کیے خنجر سے، اور اس خنجر جو تھا وہ زہر عقیدہ تھا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو ہے وہ وار کی وجہ سے بے ہوش ہو کے گر گئے، تو ان کی جگہ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے نماز پڑھائی۔ تو وہ جو یہودی تھا اس نے جاتے ہوئے 13 مسلمانوں پہ وار کیے تھے، جن میں سے 7 جو تھی وہ شہید ہو گئے تھے۔ اور جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے ہوشی سے ہوش میں آئے تو بتایا گیا کہ آپ پہ کسی یہودی نے حملہ کیا ہے۔ تو انہوں نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا کہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ میں کسی ناکافر کے ہاتھوں شہید ہو رہا ہوں۔ تو 27 ذی الحج کو ان پہ یہودی نے حملہ کیا، اور آپ یکم محرم الحرام کو شہید ہو گئے۔ اس وقت جو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر تھی 60 سال تھی، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نماز جنازہ حضرت رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھایا تھا۔ یہ تھا کچھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں۔ تو ہمیں اس ایک لائف سے کیا سبق کیا ملتا ہے؟ دیکھو یار، یہ لوگ بھی تو زندگی گزارتے تھے، مانا کہ ان کے پاس حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خود تھے، انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پاس سے دیکھا تھا، لیکن یقین کرو جنہوں نے نہیں دیکھا اور جو نہیں دیکھتے ہوئے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں، ان کو مضبوطی سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پہ عمل کرتے ہیں، تو وہ بھی کسی سے کم نہیں۔ اور انہوں نے تو اپنی ثابت قدمی کی انتہا کر دی تھی۔
22 लाख مربع میل پہ انہوں نے حکومت کی، اور جب دیکھا کہ کسی اور کی بکریاں کسی اور کے کھیت میں چل رہی ہیں تو اس بکریوں کو چرواہے نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتقال کر گئے۔ یہ تھے ان کے دن۔ اللہ پاک ہم سب کو ان کے جو ان کا فالوور بنائے، ان کے جو کام تھے ان پر عمل کرنے والا بنائے، اور جو بات کرتے ہیں کہ ہم اسلامی ریاست بنائیں تو وہ اگر بنانا چاہتے ہیں اسلامی ریاست تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی پڑھیں، 22 لاکھ مربع میل پہ سفر کرنے والے کی زندگی ایک دفعہ پڑھیں کہ انہوں نے اسلامی ریاست کیسے بنائی تھی، انہوں نے کیا کیا عمل کیے تھے، تو انشاءاللہ آپ بھی اسلامی ریاست بناؤ گے، لیکن ایک دفعہ ان کی لائف کو پڑھو تو صحیح۔ جزاکم اللہ خیرا و احسن اللہ۔